बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मर्द हमें अच्छे कब लगते हैं? जब वो कमा रहे हों। मर्द हमें अच्छे कब लगते हैं? जब वो दिखने में भी मर्दों जैसे काम करते हों, बहादुर हों, खड़े होते हों और काबिल एतबार भी हों, काबिल एतमाद भी हों, लिहाज करने वाले हों। लड़कियाँ कब अच्छी लगती हैं? जब वो प्यारी हों, दिखने में भी प्यारी हों, आदतों की भी प्यारी हों, करैक्टरफुल हों और ज़ुबान की भी मीठी हों। कड़वी और कांटे लगे हुए पूरी ज़ात में ज़ाहिर अच्छी नहीं लगती, चाहे कितने बड़े ख़ानदान की हों। कुछ सवाल इस दफ़ा ऐसे आए हैं कि जिन लड़कियों को सासें बहुत नेक समझ के ब्याह के लेके आईं या उनको पर्दादार समझ के लेके आईं, उन्होंने आके उन्हें जिस तौर पे उंगलियों पे नचाया या तड़पाया या तपाया, तपाया कहते हैं गर्म करने को, तो उनकी ज़ाहिर है वो तंग आई सासें और उनके मियाँ भी तंग आए। तो सवाल का जो जुमले हैं वो ये हैं कि नेक लगने वाली लड़कियां इतनी बेमरवत क्यों होती हैं और या ऐसी क्यों होती हैं। वैसे बाय द वे बाज़ दफ़ा जो नेक लगने वाले लड़के हैं वो भी दुख देते हैं। इनफैक्ट हम अजम्पशन की बुनियाद पे, कोई हमारे पास टेस्ट मीटर तो होता नहीं है, तो लड़की को उसकी शक्ल या ख़ानदान के जैसे कबूल कर लिया जाए, रिश्ता हो गया, तो बाद में पता चलता कि करैक्टरलेस है, जगह जगह मुंह मारता है, मोबाइल पे भी और लोगों के साथ भी, तो बहुत दुख होता है। लेकिन लड़की का मामला, लड़के की इस लापरवाही, बेपरवाही और थोड़ा नीचे तवक्को से नीचे होने का गुजारा फिर भी हो जाता है, शादी का कोई बहुत मसला नहीं बनता, आप सब्र कर लेते हैं। लेकिन लड़की के मामले में ये याद रखिएगा कि जितनी खूबसूरती रब ने उसको अता की है, ख़ानदान की सारी मजबूती और ख़ूबसूरती भी उसी के वजूद से है, मर्द के वजूद से नहीं है। मर्द फैसिलिटेट करेगा, ज़्यादा वक्त तो बाहर रहेगा। उस घर को जन्नत जिसने बनाना है वो लड़की है, और अगर वो नेक है, मुत्तकी है, नमाजी है, परहेजगार है, तो ये उसकी खूबी है, ये उसकी ज़रूरत है। ख़ानदान को तो वक्त पे खाना चाहिए, बेटों को वक्त पे दूध चाहिए, और जो रिश्ते हैं उनका लिहाज चाहिए ही चाहिए। इसलिए कि आप जब समंदर में होते हो तो फिर आप बिल्कुल अपनी मन मर्जी नहीं कर सकते। आपको जी मेरा अब तैरने का मूड नहीं तो इंशाल्लाह डूब जाओगे। वहाँ आपको मगरमच्छों से भी बचना होगा, वहाँ पे गहरे पानियों से भी बचना होगा। वहाँ कभी सीधे आप तैरोगे, कभी उल्टे तैरोगे, कभी दाएं पे, कभी बाएं पे, ये सारे आने चाहिए। वहाँ पर नमाज नियत कर लोगे तो फिर डूबोगे, फिर बचोगे नहीं। नमाज उसी वक्त पढ़ेंगे जब उसका वक्त होता है। ये जो इंसानों की खिदमत है, रिश्तों की खिदमत है, ये भी तो इबादत है। मेरे रब ने तो मियाँ बीवी के ताल्लुकात को भी इबादत बना दिया, इबादत करार दे दिया, इबादत डिक्लेयर कर दिया, ताकि आपके रिश्ते की पाकीज़गी ये पहली तरजीह है। फिर उसके अंदर मोहब्बत है, मुअद्दत है, यानी ये कुर्बत है। जिन लोगों को अल्लाह के रसूल बहुत पसंद हैं, कभी वो अपनी वो बीवियों से उनका तर्ज अमल देखा करें, वो कैसा लिहाज करते हैं, कैसा ख्याल करते हैं। बीवी के बारे में हुक्म ये है कि मियाँ से पूछे बिना उसको नफली रोज़ा नहीं रखना चाहिए। नफली नमाज भी मेरा ख्याल उसके गैर मौजूद में पढ़ते रहें, यानी जब वो आया हो फिर ही पढ़नी है, या जब उसके घर वाले आए हों और उस वक्त आप नमाज नियत करके बैठ जाओ। पिछले दिनों एक डिवोर्स इस वजह से हुई कि सास की मेहमान आए हुए थे और उसने अपनी बहू से कहा कि कुछ खाने को, कुछ पिलाने को ले आओ, तो वो अच्छा कह के चली गई। अच्छा, शायद जाके उसका कोई बच्चा रोया होगा या किसी काम में लगी, वो भूल गई। मेहमान बैठे रहे और बिलाकर उठ के चले गए। अब इट वाज टू, वो जो इंसल्टिंग एटीट्यूड होता है ना, ये वो वाला था। इसे आप हमाकत कहें, इसे हम नादानी नहीं कह सकते, इसे आप ये भी नहीं कह सकते कि वो भूल गई। शी इज़ पार्ट एंड पार्सल ऑफ दैट फैमिली नाउ, एंड शी इज़ द पार्ट एंड पार्सल ऑफ द रिस्पेक्ट दे आर इंजॉइंग एंड अर्निंग। तो जब आप उनको रिस्पेक्ट की जगह डिसरिस्पेक्ट दोगे और ये तर्ज अमल इख्तियार करोगे तो उस घर में नहीं रहा जा सकता। वो ठुड्डे मारें, वो धक्के दें, वो आपके माँ बाप को बुलाएं या ना बुलाएं, ये काबिल माफ़ी नहीं है। यानी कुछ चीज़ों पे होता है आप कंप्रोमाइज़ कर लेते हो, लेकिन जब खिदमत का मामला आएगा, सर्व करने का मामला आएगा, इन नेक लगने वाली बच्चियों पे एक ही इल्ज़ाम है, वो कहते हैं खिदमत नहीं करती और लंबी ज़ुबान है, मुँह फट हैं। और एक सास ने तो ये कहा, अच्छा मैंने अब जब सासों से, बड़ी उम्र की ख़वातीन से बात होती है तो मैं ज़रूर पूछता हूँ कि आपकी बहू में क्या खूबी है जो आपको पसंद है। दुनिया की कोई सास मट्टी की हो, सोने की हो, चांदी की हो,
دنیا کی سب سے مہنگی دھات کی بنی ہوئی ہو، سونے کے دل والی ہو، وہ اسے آپ خدری بہو پسند نہیں ہوتی. آپ خدری سمجھتے ہیں؟ نہیں سمجھ آئی تو کسی سے پوچھ لیجئے، اپنی اماں سے یا جو آپ کے آس پاس ہے. اچھا بیٹیاں آپ خدری ہوں تو مائیں معاف کر دیتے ہی، پر اگر بہو آپ خدری ہو تو بہو اس گھر میں ٹک نہیں سکتی. یہ اس کو سمجھنا ہے، شروع میں سمجھنا ہے. یعنی آپ کالج یونیورسٹی میں جتنی مرضی چلاکو ماسی تھیں، آپ نیکی کے اعلیٰ ترین درجے پہ فائز تھے، آپ تہجد گزار تھے، آپ نمازیں ساری پڑھتے تھے، قرآن بھی پڑھاتے تھے. اب جہاں پہ آپ ہو یہ کمرہ امتحان ہے. یہاں آپ کی ذاتی نیکی ان ساری ایکسپیکٹیشن کو دیکھیں. حافظ قرآن ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کو اٹھا کے ڈاکٹر بنا دیا جائے. ڈاکٹر بننے کے لیے آپ کو اس میرٹ پہ پورا اترنا ہے جو میڈیکل کالج کا ہے. تو ہم اس میں آپ کو 20 نمبر دے دیں گے. اب پتہ نہیں دیتے ہیں کہ نہیں، پہلے دے دیتے تھے. یعنی آپ کے نیک ہونے کے نمبر آپ کو مل جائیں گے. شادی میں آپ کی نیکی کام آ جائے گی. نیکی آپ کی شادی جلدی ہو جائے گی. لوگ آپ سے اچھی توقع رکھ کے آپ کو لے جائیں گے. پر وہاں جا کے اگر آپ نے بدتمیزی کی اس وجہ سے کہ آپ نیک ہیں، وہاں آپ نے کسی کی سنی نہیں. ابھی جتنی لڑکیاں جو اس طرح کی نقاب لیتی ہیں، جو سکارف لیتی ہیں اور نیکی کا ان کو تھوڑا ہے بھید بھاؤ، اگر وہ جا کے یہ کہے کہ ساس تو تمہاری ماں ہے اور مجھ پہ اسلام نے واجب اور فرض نہیں کیا. دیکھیں اصولی طور پہ بات ٹھیک ہے، پر احمق لڑکی تم وہاں لڑنے نہیں گئی، بسنے گئی ہو. جس نے لڑائی کرنی ہو وہ دل توڑتا ہے، رشتے توڑتا ہے، جوڑتا تھوڑی ہے. جب بھی آپ اچھا آپ کا جو نوکر ہے وہ آپ کے آگے کوئی اس طرح کی بات کر جائے تو کیا خیر آپ اسے معاف کر دو گے؟ حالانکہ اس کو صرف آپ نے پے دینی ہوتی ہے. وہاں بھی آپ ایک لحاظ، مروت، مودت اور ان ساری چیزوں کا ٹیک کیئر کرتے ہیں. تو بیوی اس گھر میں بسنے کے لیے گئی ہے، اس کو ہم اس کی شکل کی وجہ سے لے آئے، اس کے خاندان کی وجہ سے لے آئے. وہاں تو اب اس کو اپنی خوبیاں، اپنی زبان، اپنی آنکھ، اپنے اشاروں اور کنایوں سے پہچانا جانا ہے. اس کو خدمت کرنی آنی چاہیے. ماتھے پہ شکن، یعنی آپ روٹی ورتا رہی ہو اور ساتھ آپ کا ماتھا بنا ہوا دیکھ رہے ہو، آنکھوں میں زہر بھری اور منہ سے جملے نکلنا ہے، لے ہلے دو نہ رجی نہیں، ایک اور دینا پڑے گا. نہیں ایسے آپ کے وہ خاندان کے کوئی وہ جو ہوتے ہیں دیور جیٹھ، اس کو کوئی کھانا کھلانا پڑ جائے تو پھر آپ کو وفات پڑے. میں وفات پڑے ذرا احترام سے کہہ رہا ہوں. انفیکٹ جب آپ اس گھر میں خدمت نہیں کرو گے، یہ سیکھ کے جانا ہے. وہاں آپ اپنی نیکی کی وجہ سے ٹکٹ ہے، آپ کو جگہ مل گئی ہے، پر میرے پیارے بچوں اس جگہ وسنے کے لیے، بسنے کے لیے تو آپ کو زبان کو بھی چھوٹا کرنا پڑے گا، اس کی تیزی کو کند کرنا پڑے گا. اور آگے سے جو لڑکی جواب دیتی ہے یا اس کا منہ بنتا ہے، صابر اور شاکر لڑکی ہمیشہ شاندار زندگی گزارتی ہے. بعد میں ساس نہیں رہتی، فوت ہو جاتی ہے، نندیں اپنے گھروں کو چلی جاتی ہیں، وہ گھر وہ پوری جگہ اس کو ملتی ہے انعام کے طور پہ. پر یہ صبر نہیں ہوتا. بے صبری میں جتنی دفعہ گھر توڑو گے نئی جگہ پہ، پھر آپ کو نیا امتحان اسی طور پہ دینا پڑے گا. تو پلیز اپنی نیکیوں کو اپنی وہ جو ہے نا بدی نہ بنائیے. یعنی نیکی آپ کی پہچان بنے، آپ کی بد تعریفی کی وجہ نہ بنے. یہ اللہ معاف کرے بالکل ایسا ہی ہے جیسے مرد کسی نے داڑھی رکھی اور وہ گناہ کرے تو زیادہ شرم کی بات ہے کہ یار اس نے یہ کام بھی کیا ہوا تھا، ساتھ یہ کیوں کیا. اس کی اگر یہاں ماتھے پہ نشان ہے نماز کا اور آپ بد زبانی کرو اور بد لحاظی. ابھی چند روز پہلے میں ایک فوٹو کاپی کرانے کے لیے بازار رکا تو ایک صاحب آئے، اتنی بڑی بڑی داڑھی، خوبصورت، اور انہوں نے آ کے کہا کہ مجھے یہ 2 لائنیں ٹائپ کر دو. تو اس نے کہا دکاندار نے کہ نہیں وہ میرا بندہ نہیں ہے. تو اس نے کہا میں بیٹھ جاؤں؟ اس نے کہا نہیں. اس نے کہا میں سیکریٹریٹ میں ڈپٹی سیکرٹری ہوں. اس نے کہا سر ہوں گے پر میں یہ تو نہیں کر سکتا، اپنی سیٹ پہ نہیں آپ کو بٹھا سکتا. اس وقت 3-4 لڑکیاں اپنے رزلٹ کارڈ لے رہی تھیں. اس بیوقوف بابے نے اتنی موٹی ساری گالی دی کہ لٹرلی سب کے کانوں سے دھواں نکل آیا. اور میں نے بھی اس کی طرف مڑ کے دیکھا، میں نے کہا اٹس ناٹ فیئر. تو اس نے سیڑھیاں چڑھتے ہوئے کہا میں ابھی ایس ایچ او کے پاس جا رہا ہوں، میں ایک سرکاری افسر ہوں. اب سرکاری افسری تو گئی بہار میں. یہ جو آپ کی داڑھی تھی اور یہ آپ کی جو شخصیت تھی اور یہ جو پاکیزگی آپ کے چہرے پہ تھی، اپنی بد زبانی سے. اور بد زبانی کس بات پہ تھی؟ زوم، جھوٹا زوم تھا اپنی نوکری کا یا سرکاری افسر ہونے کا. تو افسری تو خادم ہونا ہے، لوگوں کی خدمت کرنا ہے. بدتمیزی کرنے کے لیے کس نے آپ کو اختیار دیا کہ لوگوں کی دکانوں پہ جا کے، کسی بس پہ جا کے، کسی ٹرین پہ جا کے آپ اپنے اس حلیے کا
یعنی یہ تو اس کو ڈیفیم کرنے والی بات ہے. آپ نے اس حلیے کی بےعزتی کی, اس حلیے کی بے احترامی کی, اس پہ زیادہ سزا آپ کو ملنی چاہیے. تو مرد ہو, نیک ہو اور برا کام کرے, بہت برا, اور لڑکی ہو, نیک ہو اور برقع وغیرہ لیتی ہو, اسکارف لیتی ہو, کچھ وہ دیکھی کہ سارے جو ہمارے سمٹمز ہیں وہ کرتی ہو, تو اے اچھی لڑکی ہو, تم کو مجموعی طور پہ بہت اچھا ہونا چاہیے, تاکہ تمہاری ایبسنس میں یہ جو اتنے سارے دکھی لوگ, دکھی ساسیں اور دکھی میاں تم کو چھوڑنا بھی نہیں چاہتے, لیکن تمہاری وجہ سے وہ دکھ سے بھرے ہوئے ہیں, تمہارے رویے کی وجہ سے, اس کو بہتر کرنے کی فوری ضرورت ہے. جتنی جلدی بہتر ہو جاؤ گے اتنی جلدی تمہاری خوبصورتی واپس آ جائے گی. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.